گھران دے کان مبارک مبارک لفظ استعمال کریں دے مبارک لفظ ہے کہ میں تھوڑی ہوں دی وضاحت کریں دا ونیا برکت العبل برکت العبل آکھران دا اٹھ دے سینے آنے اپان دا تو اللہ لگ دا اساں اس پاس سے برکہ آکھران دا عرب لوگ دے نزدیک ریت دے تو نشان باقی ران دا ہے نا جس دیرے تے وہ بندہ بن جا تو ساں سمجھ آگے جی جس تے زیادہ ہی نشان ہو وہ بیت البرکت ہے اس گھرفوں اللہ دی برکت ہے مبارک اس وقت آگے میں جان مبارک ہاں اور دعا گھران دکان اے کریم پروردگار مبارک قرار دیتا اور کریم پروردگار دی بہرگار دی وچ تمام لوگ اسی جتنے بھی اکٹھیاں مل کے دعا کرنے ہیں الہی بحق زہرا ابیہا و بالہا و بنیہا و سر المستود فیہا اللہم ادخل علی اہل القبور السرور اللہم اغرق الفقیر اللہم اشف کل جائے اللہم رد کل غریب اللہم اصلح کل فاسد من امور المسلمین اللہم اخذ دیننا و اغننا من الفقر پروردگار دعا گھران خیر و برکت عطا فرما اللہم بارک فی صفقت یمین انہاں دے ہتھ وچ برکت عطا فرما اس حیوان دے وچ بھی شان و برکت عطا فرما اس مقصد کان لیا گیا اس دے وچ پروردگار توفیق اپنی مدد شامل حال فرما عرضی و سماوی بلایات تو محفوظ رکھ حاسدین دے حسد تو محفوظ رکھ بد نظر دے نظر تو محفوظ رکھ حاضرین دے دینی دنیا بھی حاجت پوریا فرما وشفا مرزانا ورحم موتانا بحق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جتنے بھی صاحبان چکوال تو پوٹوہار تو جتو جتو بھی سنگی تشریف فرمائے بھائی رمضان دی طرفوں حاجی فتح خان صاحب دی طرفوں نادل دی اتھا کریں اللہ پاک پاک بھائی رمضان نو حاجی فتح خان صاحب نو اللہ پاک انہ دے پیسے کے چنگے کام دے لائے سارے صاحبانہ دن دی اتھا گرین الخوشم دے رکھنے بھائی جان ہر بندے نو کلیر پتہ ہے آج چوکہ پنجوہ دھڑا یہ گالے بھائی جان دادے جردیل دی نشانی پورے 1 کروڑ روپی دا چودری مدر پنوال چاہ دا اگر طبیعت خوش ہو دے چودری مدر صاحب آستے زوردار تالی ہونی چاہیے میں التماس کرے سا بھائی ناصر ڈاپر کے جناب آؤ آپ نے چاند الفاظ سماج سماجی سارے ہم برامن پتا چودری مدر ہری اس ثقافت جائے اور یہ نوے نہیں آئے یہ ہم نوے آئے نو انہوں نے والا ساتھ یہ ثقافت جائے اور جیڑے جرسلیم انہیں تازے ہو جانے اللہ پاک انہیں نصیب کرے انہیں دی میال آلے لی مہربانی جنہاں مہربانی کیتی ہے اسی دے اقسام مہربانی ان بندے کئی گلہ کرے دے رانے لے دو گئے ان جو 2006 چھے میالہ جی گانا دا مور پہ آیا تو پھر آج جو میالہ آنے دی اللہ پاک اس ثقافت میں کامیاب کر رہا ہے ساری کوئی کسی نہ زید عدامت نہیں ہے انشاءاللہ انہاں دانا نے لیا حضرہ ضائع کرنی چاہیے اور اس ثقافت میں بدانا چاہیے اس یہ ثقافت جا پایا میں نے والد صاحب شوقین آئے کچھ عرصے تو بعد پھر میں یہ جرسیم تازے ہوئے ثقافت جائیں کہ میرا دل کرے گا بھئی اللہ پاک اس ثقافت میں رنگ لائے اور اے جڑی ایسے ہستا زیتا آنا آنے نہیں ہونی چاہیے اللہ پاک سارے انہوں
خوشیاں نصیب کرے تے جڑے برا ہے ساڈے نال چکوا لو جڑے بھائی رمضان نال آئے ایتھے انہاں دی مہربانی تے اللہ حافظ مائک میں حوالے کرے سو جناب چوہدری مظہر فخرے پہ نوال چوہدری مظہر فخرے پہ نوال جی چوہدری صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی قریر بھائی جی سب سے پہلے میں تمام ملک صاحب کی برادری کو علاقہ کو اے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ہم جو لیٹ ہوئے ہیں اس کی ہم سب سے معذرت کرتے ہیں کیونکہ ہماری وجہ سے آج سب لوگوں کو تکلیف ہوئی ہے اس لیے تہ دل سے ہم آپ سے معذرت کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ علاقہ میال میں نے پہلی دفعہ دیکھا تو شاید ہماری ملاقات اس جانور کی وجہ سے ہماری ملاقات ہوئی ہے اور میں اس بلادری کا بے انتہا مشکور ہوں کیونکہ جو چیز گھر میں رکھ کے پالی جاتی ہے اور وہ اولاد کی طرح ہوتی ہے اور اس گھر کا یہ منظر دیکھ کے تو میں بڑا پریشان ہوا کہ 43 سال پہلے ہم نے بھی اپنے گھر سے ایک دان کھولا تھا تو ہمیں بھی اتنی تکلیف ہوئی تھی. تو یہ اس دان کی کوئی قیمت نہیں ہے. ہمارے چھوٹے بھتیجا صاحب تھے حاجی صاحب کے بیٹے, انہوں نے کہا اس کی قیمت نہیں ہے. میں نے کہا جی بے شک اس کی کوئی قیمت نہیں ہے اور شوق کا بھی کوئی مول نہیں ہے. اور انہوں نے انتہائی شفقت اور پیار سے جس طرح گھر میں بیٹھ کے ہم چار پانچ چھ بندوں کے درمیان یہ سودا ہوا اور حاجی صاحب میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں. آپ نے یہ ہمیں مل لگا کے نہیں دیا, ہمیں جھولی میں ایک گفٹ دیا ہے. میں انشاءاللہ میری اولاد بھی آپ کی تابع دار ہے. اسی حوالے سے رشتے بنتے ہیں تو انشاءاللہ ہمارا خون بھی کوئی اتنا کم ظرف نہیں ہے. تو انشاءاللہ حاجی صاحب جب بھی کہیں ہماری آگے کسی چیز پہ ہاتھ رکھا تو ہم انشاءاللہ اسی طرح ان کو گفٹ کی صورت میں ادا کریں. میں دوبارہ حاجی صاحب کا اور بھائی رمضان کا اور چھوٹے جو میرے بھتیجے ہیں بلکہ تمام فیملی کا انتہائی شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ نایاب تحفہ ہمیں گفٹ دیا ہے. ماشاءاللہ جناب زندہ باد جناب چوہدری مظہر پہ نوال مائک میں حوالے کر سو جناب چاچا بھائی جان بھائی رمضان کی طرف اعلان ہے کہ جتنی بھی رقم ہے سامنے گنتی ہوتی اور اللہ پاک نو حاضر حاضر کر کے پورا پورا کروڑ روپیہ گنتی ہوتی لاؤ جی ان شاء اللہ تمام آنے والے موسم مہمانوں کا شکریہ جی بہت مہربانی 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 ہلو ناصر فالتو بندے تھوڑے تھوڑے پیچھے ہو جاؤ مہربانی رش ختم کرو پیچھے بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ داش کی صاحب تشریف رکھو پچھلی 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 کیمرے والے کھلے رہ بچیا دنیا پہ جاؤ بس کیمرے والے کھلے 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 کیمرے والے
خیر نہیں سب دوست ویڈیو کو شیئر کریں یار، ایسے لمحات روز روز دیکھنے کو نہیں ملتے بھائی. بھائی جان فالتو رش ختم کرو، سٹیج کے سامنے جڑا فالتو رش بنائی تھلے وہ پیچھے کرسیاں پہ یار بہ جاؤ، مہربانی ہو سی. مقامی صاحبان اگر گزارش ہے موبائل والے پیچھے موبائل والے بالکل ہوں پچھوں سکون نال کیمرے لگے ہوئے تو سب پچھا تھا تھوڑا جا سائڈ تے انہاں دی ایک واری عوام نوں نا تے بھائی اٹھ ایک پہ بیٹھ جاؤ نا کیمرے والے تسی موبائل والے پچھا موبائل تے ویڈیو بنا لو جی سوشل میڈیا والے تو سب بالکل کھڑے ہو کے بنا لو چالی لاکھ اس وقت آپ کے سامنے جی
45 45 60 65 70 75 85 90 95 کروڑ کی ایک دفعہ چودھری مولر دے نال تے زوردار تالی ہونی چاہیے زوردار تالیاں تواڈے سامنے دی کروڑ والی گنتی ہوئی تے کسے نوں شان سونی چودھری جاسر صاحب ہن بندے دے گھر تے لانگے سن تے دس تے کروڑ ہو گیا لوگ زندہ باد جناب چودھری مظہر رئیس شاہ زمان پہلوان چودھری منصور رئیس شاہ زمان پہلوان اللہ پاک جناب نو نصیب کرے داد میال دی سرزمین تو ایک کروڑ دا جناب جو سامنے بھائی جڑے مردے نہیں جڑے جمدے ہیں اللہ جن ایمان چا دے لے لج پال پلے دے لج اپنی بھاوے لکھ نقصان چا دے لے ساری زندگی داد را بند ہو دے مہربانی جناب چودھری سجاوت کہوڑ کی طرف چودھری مدر سروال نے بار لیٹ سے ہم نے 1000 روپیہ انعام دی لاکھ لاکھ مبارکہ چودھری مدر پہلوان بہت بڑا جناب انٹری اللہ پاک جناب جناب نو رزق نصیب کرے جی واہ جی واہ بھائی دلدار کا اٹھ صاحب زندگی دراز والے جی واہ جی واہ تباب آنے والے شہروں کی طرفوں چودھری نا سے تب کی طرفوں خصوصی جناب مبارکباد چودھری نظر فخر پہلوان جی سب بھائی سیاوا اوکھا اللہ پاک جناب سچے رمضان کو اور انہوں نے بھائی کو جناب حاجی ملک فتح خان صاحب نو لمبی زندگی دے رہے ساڈے یار جناب چودھری مظہر رئیس شاہ جناب پہلوان چودھری منظور رئیس شاہ جناب پہلوان جناب دے نال آون والے بھائی جناب نو دلی مبارک بات تھی واہ جی واہ بہت مہربانی چودھری صاحب زندگی بنا جانے جی واہ جی واہ کیا بات ہے جناب چودھری خالد روان کی طرف اپنے بھائی جناب چودھری مزار کے دلال چودھری منظور کے دلال جناب نے زیرو بھی تو بعد لائن سے خوش ہو کے مبنے 2000 روپیہ انعام دی چودھری دلدار کا اوٹ کے بھی گروپ کیا بات ہے مہربانی چیئرمین ساجد رئیس شاہ زمان فٹروال جناب کی طرف جناب اپنے بھائی چودھری مدار رئیس شاہ زمان پہلوان جناب کے تاج لینڈ میں خوش ہو کے حملے کے لیے 2000 روپیہ انعام مہربانی آل نبی علی ہر دل عزیز شخصیت 316 سجاد بخاری رئیس شاہ زمان بھائی جناب کی طرف اپنے یار کے تاج لینڈ سے خوش ہو کے حملے کے 2000 روپیہ انعام دی راجہ مظہر استان کی طرف جناب اپنے بھائی چودھری مظہر پہلوان کے تاج لینڈ سے خوش ہو کے حملے 2000 روپیہ انعام دی ملک شاہ فاطمہ کی طرف رئیس شاہ زمان بھیا جناب چودھری مظہر پہلوان سے خوشیاں حملے کے 2000 روپیہ انعام جناب شہر گڑھ کی طرف اپنے یار کی خوشیاں حملے 5000 روپیہ انعام دی بہت مہربانی
خوشی ہے پبلک 5000 روپیے آئے گا چودھری عبد القادر کی طرف اپنے یار کی خوشی ہے پبلک 5000 روپیے آئے گا لکھ لکھ مبارکہ جی